डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। आज हमारा इस्लामिक स्टडीज़ का थर्ड लेक्चर है जिसका मौजू है तारुफ़ हदीस। आज के लेक्चर में हम हदीस के लुग़वी और इस्तिलाही मीनिंग, कौली हदीस, फ़ेली हदीस और तकरीरी हदीस के बारे में पढ़ेंगे। इसके साथ साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीई और तशरीही हैसियत के बारे में आगाही हासिल करेंगे। हदीस बहसियत शरीयत इस्लामी का दूसरा माखज़ नीज़ कुरान फहमी के लिए हदीस की ज़रूरत और अहमियत पर रोशनी डाली जाएगी। तो आइए हम अपने लेक्चर का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले हम हदीस के लुग़वी और इस्तिलाही मीनिंग देखते हैं। हदीस का लुग़वी मानी गुफ्तगू, बातचीत और ख़बर के हैं। कुरान पाक में हदीस का लफ्ज़ गुफ्तगू और बातचीत के मानों में कई जगह पर मुस्तमिल है। मिसाल के तौर पे सूरह ताहा की आयत नंबर 9 में अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाते हैं, वहल अता का हदीस मूसा, यानी क्या तुम्हारे पास मूसा अलैहिस्सलाम की बात या ख़बर पहुँची। सूरह बरूज की आयत नंबर 17 और 18 में भी हदीस का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है। हल अता का हदीसुल जुनूद फ़िरऔन व समूद, क्या तुम्हारे पास लश्करों की ख़बर पहुँची, फ़िरौन और समूद के लश्करों की। सूरह मुर्सलात आयत नंबर 50 में अल्लाह पाक इरशाद फरमा रहे हैं, फ़बिअय्यि हदीसिम बादहु युमिनून, बस इसके बाद वो किस बात पर ईमान लाएंगे। ऊपर बयान की गई तीनों कुरानी आयात की रोशनी में जो हदीस का मानी बयान किया गया है वो ख़बर, बातचीत या गुफ्तगू के मानों में ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है। हदीस का एक और मानी भी है, यानी जदीद, नई बात या नई चीज़। इसी से लफ्ज़ हादसा और हदूस भी बने हैं। जबकि इस्तिलाही मीनिंग जो है उससे मुराद क्या है कि इस्लामी इस्तिलाह में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौल, फ़ेल या तकरीर को हदीस कहा जाता है। इसकी मैं आप लोगों को थोड़ी सी वजाहत करना चाहूँगी कि कौली हदीस किस तरह से होगी, फ़ेली हदीस किस तरह से होगी और तकरीरी हदीस जो है वो कौन सी हदीस कहलाती है। कौली हदीस उस हदीस को कहते हैं जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किसी कौल पर मबनी हो, यानी उसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ इरशाद फरमाया हो। बहुत सी अहादीस हमें मिलती हैं जो कि कौली अहादीस की मिसालें हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन जैसे इन्नमल आमालु बिन्नियात। इसकी मैं आपको मिसाल देती हूँ कि सही बुखारी की एक मिसाल है, हदीस नंबर 1199। उसमें देखें, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सलातुन फ़ी मस्जिदी हाज़ा खैरुम मिन अल्फ़ी सलाती फ़ीमा सिवाहु इल्लल मस्जिदल हराम। मेरी मस्जिद यानी मस्जिद नबवी में नमाज पढ़ना मस्जिद हराम को छोड़कर दुनिया की तमाम मसाजिद में नमाज पढ़ने से 1000 गुना ज़्यादा अफजल है। ये इस हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना एक कौल बयान किया है। कौल बात को जैसे कहते हैं ना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, तो ये हदीस कौली हदीस की एक मिसाल है। फ़ेली हदीस क्या होती है? हदीस फ़ेली उस हदीस को कहते हैं जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल पर मबनी होती है, यानी इसमें कौल सहाबी का होगा और अमल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का होगा। यानी ऐसी चीज़ें जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ बयान तो नहीं फरमाया, लेकिन हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े का पता चलता है कि किस तरह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काम किया। तो जब सहाबी इस चीज़ को बयान करते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किसी भी फ़ेल को बयान करेंगे तो वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़ेल भी हदीस की कैटेगरी में शामिल होगा। इसकी मिसाल मैं आपको देती हूँ। सही बुखारी की हदीस नंबर 5557। बहुत सी मिसालें हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं आपको एक मिसाल दे रही हूँ कि हज़रत अब्दुल्ला बिन औफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है। वो कहते हैं
غزونا مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم 7 غزوات او 6، ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 6 یا 7 غزوات میں حصہ لیا۔ کننا ناکل معہ الجراد، ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ٹڈی کھایا کرتے تھے۔ یہ ٹڈی جو ہے وہی ٹڈی دل ہے جو کہ آج کل بڑے مشہور و معروف ہوئے ہیں اور فصلوں کے اوپر حملہ آور ہو رہے ہیں، تو یہ حلال ہیں۔ اب ہمیں اس حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمارے پاس کوئی قول نہیں ہے، لیکن ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کا پتہ چل رہا ہے، اور اس بنا پر یہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل ہے یہ بھی حدیث میں شامل ہو جائے گا۔ اب تیسری کیٹیگری جو ہے کہ وہ کون سی چیز ہے جو کہ تقریری حدیث کیا چیز ہوگی۔ تقریری حدیث اس حدیث کو کہتے ہیں جو نہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا قول ہے اور نہ ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ کوئی فعل ہے، بلکہ کیا چیز ہے کہ صحابہ کا قول یا عمل ہوگا، یعنی کہ کسی صحابی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں کوئی بات کہی یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں کوئی کام کیا اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر سکوت کا اظہار فرمایا، خاموش رہے، چپ رہے۔ تو چپ رہنا اس بات کی دلیل ہے کہ وہ کام صحیح ہے، اس کام کے کرنے کی اجازت ہے۔ اس طرح کے تمام کام جس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سکوت کا اظہار فرمایا ہے یہ بھی حدیث کی کیٹیگری میں شامل ہو جائیں گے، ان کو ہم تقریری حدیث کہتے ہیں۔ تقریری حدیث کی میں آپ کو ایک مثال بیان کرتی ہوں کہ صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت قیس بن عمر رضی اللہ عنہ بن سہل انصاری کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی کو صبح کی نماز کے بعد 2 رکعتیں پڑھتے دیکھا اور فرمایا صبح کی نماز تو 2 رکعت ہے۔ اس آدمی نے جواب دیا میں نے فرض نماز سے پہلے کی 2 رکعتیں نہیں پڑھی تھی، لہٰذا اب پڑھ لی ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ جواب سن کر خاموش ہو گئے، یعنی اس کی اجازت دے دی۔ اس حدیث تقریری سے معلوم ہوا کہ فجر کی نماز یعنی فرض نماز کے فوراً بعد بھی فجر کی سنتیں ادا کی جا سکتی ہیں۔ اب حدیث کی یہ آپ لوگوں کو کلیئر ہو گیا کہ یہ قولی حدیث یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی کام یا کسی صحابی کا کوئی عمل یا قول جس پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم چپ رہے ہوں، یہ تمام چیزیں جو ہیں تینوں چیزوں کو ملا کر حدیث بنتی ہے، یعنی حدیث کی کیٹیگری میں یہ تینوں چیزیں داخل ہیں۔ تو ان تمام چیزوں کو ہم کیا بولیں گے؟ قولی، فعلی اور تقریری حدیث، تینوں چیزوں کو ہم حدیث بولیں گے۔ نیکسٹ ہمارا جو ٹاپک ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریعی اور تشریحی حیثیت ہے۔ جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ انبیاء علیہ السلام کی اس دنیا میں تخلیق کا مقصد جو ہے وہ کیا ہے؟ عوام الناس کی تفہیم و تبلیغ۔ اسی حیثیت میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی دنیا کے لیے مبعوث کیے گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کام جو ہے وہ ایک پیغام رساں یا ایک پوسٹ مین کا نہیں تھا کہ آئے اللہ کا کلام جو ہے وہ لوگوں تک پہنچا دیا، نہیں، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پیغام کو، اللہ کے پیغام کو کی وضاحت بھی فرمائی اور اس کو کھول کر بیان بھی کیا، جیسے قرآن کی ایک آیت ہے وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ کتاب اور حکمت کی تعلیم دیتے ہیں۔ تو تشریعی اور تشریحی حیثیتیں، ان دونوں حیثیتوں کو ہم دیکھتے ہیں کہ کیا چیز ہے۔ تشریعی حیثیت یعنی قرآن کے معنی اور مطالب کو کھول کر بیان کرنا۔ سورہ نحل، قرآن کی سورہ نحل آیت نمبر 44 میں اللہ پاک بیان فرماتے ہیں وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ، ہم نے آپ کی طرف یہ ذکر نازل کیا یعنی قرآن، تاکہ آپ لوگوں کو کھول کر بیان کر دیں جو ان کی طرف نازل کیا گیا ہے۔ تبیین کا جو لفظ ہے، تبیین کا مطلب ہے وضاحت کرنا، کھول کر بیان کر دینا۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو خود اللہ تبارک و تعالیٰ نے
یہ حیثیت عطا کی تھی کہ آپ کا یہ کام ہے کہ لوگوں کو قرآنی احکامات کی تبیین یعنی ان کی وضاحت کر کے بتائیں۔ دوسری حیثیت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یعنی تشریعی حیثیت۔ تشریعی حیثیت کا مطلب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قانون سازی کا اختیار دیا۔ اس کو ہم سورہ حشر کی آیت نمبر 7 میں دیکھیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں ما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا، رسول تمہیں جو کچھ دے اس کو لے لو اور جس چیز سے روکے اس سے رک جاؤ۔ اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تشریعی یعنی قانون سازی کا اختیار دے دیا اللہ نے کہ جس چیز کے کرنے کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم حکم دے وہ کریں اور جس چیز سے روکیں اس سے رک جائیں۔ یعنی حدیث کے اوپر عمل کا ثبوت جو ہے یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قانون سازی کا اختیار قرآن سے ثابت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی انہی حیثیتوں کی بنا پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے متعدد مقامات پہ اپنی اطاعت کے ساتھ ساتھ اپنے نبی کی اطاعت کا بھی حکم دیا ہے اور بعض مواقع پر نبی کی اطاعت کو اپنی ہی اطاعت قرار دیا ہے۔ اس کے لیے ہم سورہ نساء کی آیت نمبر 80 دیکھتے ہیں، من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، جس نے رسول کی اطاعت کی تو گویا اس نے اللہ کی اطاعت کی۔ اسی طرح سورہ نساء کی ہی آیت نمبر 59 ہے، اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول، اللہ کی اطاعت کرو اور اس کے رسول کی اطاعت کرو۔ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 80، اس میں کیا بیان آ رہا ہے، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، کہہ دیجئے اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری اتباع کرو، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرو تو اللہ تم کو دوست رکھے گا، محبت کرے گا تم سے۔ اسی سے ملتے جلتے مضامین سورہ نساء آیت نمبر 64، سورہ احزاب کی آیت نمبر 21 اور 71 میں بھی دیکھے جا سکتے ہیں، جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کہنا ماننے کا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنے کا ہمیں حکم دیا گیا ہے۔ نیکسٹ ہم اپنے اگلے ٹاپک کی طرف چلتے ہیں کہ حدیث شریعت اسلامی کا دوسرا ماخذ ہے۔ یہ بات جو ہے یہ ایک مسلمہ حقیقت ہے کہ تمام علماء سلف، ائمہ مجتہدین شرعی احکامات معلوم کرنے کے لیے کتاب اللہ کے بعد سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف رجوع فرمایا کرتے تھے۔ ایک بہت مشہور حدیث ہے، آپ نے بھی سنی ہوگی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کو جب یمن کا حاکم بنا کر بھیجا تھا تو فرمایا تھا کہ تم وہاں پر معاملات کو کیسے حل کرو گے، تو حضرت معاذ رضی اللہ عنہ نے فرمایا تھا کہ میں کسی بھی معاملے کو جو ہے وہ کتاب اللہ میں دیکھوں گا، یعنی اس کا حل قرآن میں ڈھونڈوں گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ اگر قرآن میں اس کا حل نہ پاؤ تو کیا کرو گے، تو انہوں نے جواب دیا کہ پھر میں سنت سے یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی روشنی میں اس کا حل نکالوں گا۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کا جواب جو ہے وہ بہت پسند فرمایا تھا۔ اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود حدیث کو جو ہیں وہ بطور شریعت اسلامی کے ماخذ دوسرے ماخذ کی حیثیت سے مانتے تھے اور اس کا حکم آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود سے دیا ہے۔ نیکسٹ ہمارا جو ٹاپک ہے وہ ہے قرآن فہمی کے لیے حدیث کی ضرورت، یعنی قرآن جو ہے یہ اللہ کا کلام ہے، ہمیں قرآن کی اس وقت تک سمجھ نہیں آ سکتی جب تک کہ ہم حدیث کا سہارا نہ لیں۔ قرآن و سنت کا آپس میں نہایت گہرا تعلق ہے اور دونوں کو ایک دوسرے سے ہرگز جدا نہیں کیا جا سکتا اور نہ ہی حدیث کے بغیر قرآن کی تفہیم ممکن ہے۔ مولانا عبد الغفار حسن نے نہایت عمدہ نکات بیان کیے ہیں جو کہ پڑھنے سے تعلق رکھتے ہیں، جس میں قرآن فہمی کے لیے حدیث کی ضرورت کا پتہ چلتا ہے اور قرآن اور حدیث کا آپس میں گہرا لنک جو ہے وہ ظاہر ہوتا ہے۔ ان میں سے کچھ پوائنٹس جو ہیں 2-3 پوائنٹس میں آپ کے سامنے رکھوں گی تاکہ آپ لوگوں کو اس چیز کی سمجھ آ جائے کہ کس طرح سے قرآن جو ہے وہ حدیث کی قرآن فہمی کے لیے یعنی قرآن کو سمجھنے کے لیے ہمیں حدیث کی ضرورت پڑتی ہے۔
आप देखें कुरान में बाज़ अहकामात मुजमिल तौर पर बयान हुए हैं, जबकि हदीस मुबारक में उनको मुफस्सल बयान किया गया है। मिसाल के तौर पर नमाज के बारे में आता है व अकीमुस्सलाता, बहुत से मुकामात के ऊपर आया है, लेकिन नमाज कैसे पढ़नी है उसके तमाम तफसीली अहकामात जो हैं वो हमें हदीस से मिलते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, सल्लू कमा रअयतुमूनी उसल्ली, नमाज ऐसे पढ़ो जिस तरह से मुझे नमाज पढ़ते हुए देखते हो। इसी तरह ज़कात और हज के तफसीली अहकामात जो हैं वो भी हमें अहादीस मुबारक से ही पता चलते हैं। चोरी के बारे में सूरह माइदा की आयत नंबर 38 में बयान आता है, वस्सारिकु वस्सारिकतु फ़क़्तऊ ऐदियहुमा, चोरी करने वाला मर्द और औरत उनके हाथ काट दिए जाएं। अब कुरान की इस आयत से पता चलता है कि चोरी करने वाले मर्द और औरत की बस जिसने चोरी की उसका हाथ काट दिया जाए, लेकिन हदीस ने हमें बताया कि कितनी कीमत की जो है वो चोरी की जाएगी जिसके ऊपर हाथ काटा जाएगा। इसकी वजाहत हमें हदीस से मिलती है। सही बुखारी की हदीस नंबर 6870, इसको खोलें तो उसमें है तुक्तउ यदुस्सारिकी फी रुबुई दिनार, चौथाई दिनार की चोरी में चोर का हाथ काटा जाएगा। इसी तरह से कुरान में जिन चीज़ों को हराम करार दिए है उनमें से एक मुर्दार भी है। अल्लाह तबारक व तआला सूरह माइदा की आयत नंबर 3 में इरशाद फरमाते हैं, हुर्रिमत अलैकुमुल मैततु, यानी तुम पर मुर्दार हराम करार दिए गए। लेकिन सुनन इब्ने माजा की हदीस नंबर 3339 में बयान हुआ, उहिल्लत लना मैततानी, हमारे लिए 2 मुर्दार हलाल कर दिए गए। पहली चीज़ अलहूतु यानी मछली, वल जराद, और दूसरी टिड्डी, वही टिड्डी दल जिनको हम बोलते हैं। तो ये दोनों चीज़ें जो हैं वो हदीस की रूह से हलाल करार दी गई। अब एक और मिसाल लें आप कि कुरान में आता है सूरह बकरा आयत नंबर 159 में, इन्ना सफ़ा वल मरवत मिन शाइरिल्लाहि, बेशक सफ़ा और मरवा अल्लाह की निशानियों में से, फमन हज्जल बैता बीता मना फला जुनाहा अलैहि अन यतव्वफ़ बिहिमा, बस जो कि इनका हज और उम्रा करना चाहे तो उस पर कोई गुनाह नहीं कि वो इनका तवाफ़ करे। बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि इसमें सिर्फ इजाज़त दी गई है कि सही बैनुस सफ़ा और मरवा जो है वो कर लेंगे तो अच्छा है, ना करने पे गुनाह कोई नहीं है। लेकिन हदीस इस चीज़ की वजाहत करती है कि सही बैनुस सफ़ा वल मरवा जो है वो वाजिब है। सही बुखारी की हदीस नंबर 1668 में सही को एक बड़ी लंबी हदीस है, उसमें सही करने को वाजिब करार दिया गया है। तो उम्मीद है कि आज के लेक्चर में आप लोगों ने हदीस के बारे में बहुत कुछ सीखा होगा। तो बाकी हम क्लास में हम इसके बारे में डिस्कशन करेंगे। जो कन्फ्यूजन होगी आप लोगों को वो आप मेरे से डिस्कस कर लेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।